لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه الكريم وعلى وأصحابه الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا وقال النبي صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كما لا ذنب له أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم سبھی دوست دل جے پیار ائی محبت سان پنجے محبوب کریم تے صلوات گوری پڑھن سبھی دوست بلند آواز سان دا پنجے سونے پیغمبر دے متھا صلوات پڑھو درود پاک پڑھو اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی و علی آلہ و ازواجہ و اہل بیتہ و بارک و سلم عدد كل معلوم لك دائما أبدا أبدا برادران اسلام موجا عزیز مسلمان بھائرو تاں جہن دینی ادارے جی طرفاں ایک عظیم الشان تحفظ مساجد و مدارس جے عنوان سان یہ کانفرنس منعقد تھی رہی ہے برادر مکرم قاری عبدالرؤوف صاحب صدر جے ٹی آئے ضلع گھوٹکی اے محترم قاری حفیظ اللہ صاحب جن جے حکم سان اواں دوستن جی خدمت میں حاضری جو شرف حاصل کرے رہیو آہیں اللہ سائیں کان دعا آہے اللہ تعالی تہاں جے ائیں اساں جے ہن با برکت پروگرام میں شرکت کے پنجے مقدس بارگاہ میں قبول فرمائے موجا عزیز بھائرو جیکر تا ان پروگرام میں ادب ائی احترام سان وہی بدھندو تے انشاءاللہ یقینا اواں کے فائدہ تھیندو سامو کافی سارا دوست بیٹھل ہیں حالانکہ ہی پنڈال میں جگہ بھی کافی ساری موجود ہے سن سامو بیٹھن کے ما عرض کندو مہربانی کرے تا وہی رہو
اور تے ودی اچو جگہ ویہن جی پئی ہے بیہن ایو ادب دے خلاف ہے رضاکار دوستن کے بھی ایو گزارش ہے تے سامو کہیں کہ اجایو بیہن نہ ڈیو رضاکار جے کے دوست اج بیٹھا ہیں مہربانی کرے ان کے ویہارو سامو کو بھی اجایو نہ بھی رہے جکنے کم سا دوست ہے تے بھلے پنجے کم سا ونجے جکنے بدھن وارا آہن تو ان کے ویہاریندا ونجو سامو کے بیہن نہ جو ای ہیں عظیم مجلس جی بے ادبی ہے پرائندو اوہ ہے جو کو ادب سا ایندو ہے کچھ حاصل اوہ مانو کرے سگے تو جو کو ادب سا ہن دسو جی کیڑو مور تہاں جی مجلس میں موجود ہے تہاں جی اسٹیج تے موجود ہے ان جی مجلس میں جترو ادب ا احترام سا ویہندو انشاءاللہ اترو پرائندو حضرت بشر رحمت اللہ علیہ یہ بغداد جو وڈو بزرگ تھی گزریو ہے بشر حافی وڈو بزرگ تھی گزریو ہے لیکن بزرگی کا پہرا ایو موالی ہوئی نشائی ہوئی سجو دین نشو کرے سجو دین نشو کرے ہکری نشو کرے موٹے اچے پیو میں خانے کا پہنجے گھر تو گھر جنہیں اچے پیو رستے میں انہیں کھڑو پنو ٹکڑو ملو تو ان پنے جو ٹکڑے کے کھڑی کرے جو ہی پڑھائیں انہیں لکھا لو یو بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن پاک دی آیت لکھل ہوئی عرب ہوئی مانا بھی سمجھو جی پڑھیا این چھرکی بھائی مسلمان تو آئی نہ سائیں تو اللہ جو نالو قرآن دی آیت رستے میں رولے تھی بسم اللہ کے کھڑی کرے پہنجے گھر آئیو انہیں کھڑے صاف کپڑے میں ویڑھے کرے متھے کرے بیہاری آئیں متھے رکھے آئیں پجرے صبح صبح جو اتھو وضو کرے ہاتھ منہ دھوئی کرے سب کا پہرو ونی کرے ان بسم اللہ جے پنے کے کھنی کرے ان جو دیدار کرے ان کے پڑھے ان کے چمیوں دے ان کے پنجے اکھن تے رکھے وری ویڑھے کے رکھیو ہلے ونے پان میخانے تے وری سجوری نشے میں شام جو موٹی جے وری بھی منہ دھوئی وضو کرے وری ان پنے ٹکڑے کھنی کرے ان جو دیدار کرے ان کے پڑھے ان کے چمیوں دے این جی زندگی جو سلسلو ہلندو رہو صبح جو بھی بسم اللہ جو دیدار کرے شام جو بھی بسم اللہ جو دیدار کرے ادب احترام سا بسم اللہ جے ٹکڑے جی زیارت کرے چمیوں دے پنجے اکھن تے رکھی کرے دیدارا کرے پنجے نشے تے ہلیو ونے وری جو شام جو موٹی تے شام جو بھی ساگو معمول ہے ایک دی حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے نند میں اللہ جو دیدار تھیو حضرت حسن بصری ابا وڈو بزرگ ہوئیو وڈو بزرگ ہوئیو سونے علی سائیں حضرت عمر سائیں انہیں کہنو فیض پرایو سونے علی سائیں کا گھنو فیض پرایا پڑھے بھی ان وٹ مشاگرد بھی ان جو مرید بھی ان جو چوٹی جو ولی اللہ تھی گزریو حضرت حسن بصری کے رات جو اللہ جو دیدار تھیو اللہ جی زیارت تھی اللہ فرمایو حسن او حسن ون بشر کے مجا پیغام پہنچائے حسن بشر کے مجا سلام پہنچائے بشر کے تو بشر او بشر ما اللہ تو سا پیار کرن چاہیا تو بشر ما اللہ تو سا محبت کرن چاہیا تو ما اللہ تو سا یاری رکھن چاہیا تو بشر ما اللہ جو پیار قبول کر مجھے دوستی قبول کر حضرت حسن سائیں فرمائیں دعا مکے خواب آیو ماں سوچو خواب جی گالا علی صحیح گالا علی مجھو صحیح خوابا علی غلط خوابا سستی قیم کون ویم وری بھی رات موٹی آئی وری بھی مکے اللہ جو دیدار تھو وری بھی مکے اللہ جی زیارت تھی مکے اللہ فرمائیو حسن ون مجھے بشر کے مجھا سلام دیا
حسن ونج مجھے بشر کے مجھا پیغام دیا صبح جو صویر صویر حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ صبح جی نماز پری کرے بشر جے گھر اچے تو بشر جو کرو کھٹکائی آئیں درازو کھٹکائی آئیں بشر صویر صویر بیچارو غریب مسکین پٹھی اگھارو پیرے اگھارو متھے اگھارو باہر درد نکری آئیو سوچیں دعا کیرا جو کما غریب جے دولت خانے تے مجھے غریب خانے تے صبح صبح جو در کھڑکایو تھائیں بھین جو بشر باہر نکری دسن دعا اللہ پنج وقت جو ولی مجھے درد بیٹھو حضرت حسن بصری مجھے درد بیٹھو او امام مجھے درد بیٹھو جنج دیدار جلائے حکمران بھی ملتو کندائن جنج ملاقات جلائے علماء بھی سکندائن صلحاء بھی سکندائن طلباء بھی سکندائن اللہ جنج حکرے لازے جی مجلس میں ویان جلائے پانج غنیمت سمجھائن اللہ ایو ولی مجھے درد صویر صویر آجوا اللہ جانے اللہ کیڑے خیال سان آیو جی نظر پیس بسرا جڑو غریب مسکین سان باہر آڑی جو مانو ان پڑھو مانو ہی دو چوٹی جو وقت جو امام جو درد جلی ہاری دہشت تھی جاتی روب میں چیو ہی ڈکے پیو حضرت حسن بصری فرمائن دو بشر او بشر گھبرائنا خوف نہ کرے بشر اطمینان رکھ جان او بشر ماں تو کے بشارتوں بدھائن آئیو ہاں ماں تو خوشخبری بدھائن آئیو ہاں او بشر بیراتا مکہ نند میں اللہ جو دیدار تھے تو مکہ اللہ جی زارت تھی بشر مکہ اللہ تو دی مکلوا مکہ رب جو حکم ملوا ون حسن بشر کے مجھا پیغام پہنچائے بشر کے مجھا سلام پہنچائے بشر اللہ سے فرماتے پیو بشر ما اللہ تو سا محبت کہیں تھے ما اللہ تو سا پیار کہیں تھے بشر ما اللہ تو سا یاری رکھن کہیں تھے تو مجھے یاری قبول کندیں مجھے پیار قبول کندیں حضرت بشر کے دین اللہ جا سلام ملا اللہ جا پیغام ملا بشر کا تاہ نکری وئی ہے ٹھکری پوندوا او مجھا اللہ ما تنجھے کریمی شانتا صدقے ونا ما تنجھے رحیمی شانتا صدقے ونا ما پنت ما تنجھے ربوبیت تا قربان ونا او مجھا کریم تو کے کترا پنجا بانا پیارا آئین تو کے دو پنجے بانن سا پیار کندو آن او اللہ جکنے نشائی کے تو سا ایدو پیارا تو تنجھو نیکن سا کے دو پیار ہندو اللہ ماسا بھی ایڈو پیار کندو آن حضرت بشر حافی رحمت اللہ علیہ رڑ کرے ہیٹھ کری پیو بے ہوش تھی ویو حسن بصری ان جو سر کھنے کرے پنجی جھولی میں رکھیائیں پنجی چادر سا ان جو مو صاف کرے تو ان جو چیرو صاف کرے تو حضرت بشر کے دین ہوش آئیو دین اکریوں کھولیائیں چوندو یا او حسن او مجا مرشد او مجا پیر تو گوار جائیں تو شاہد رہ جائیں آج کا پو ماں تو دے ہتھن تے بیت کہیاں تو ماں تو پا کہیاں تو ماں پا جے قیل غلطن دی مافی گورا تو ماں پہ جے گناہن دی مافی گورا تو او حسن دیکھنے عرشن کا رب مجھے پیار جا پیغام مکلان ماں بھی اللہ دی محبت پانجی دل سا قبول کئی اللہ جو پیار قبول کئیو اللہ دی محبت قبول کئی حضرت بشار پوت عابد زاہد بنجیو اچھی تو اللہ جی عبادت شروع کہیں دین رات بندگی میں نمازن میں ذکر اذکار میں تلاوتن میں روزن میں گزارین دعا ایرو تقویٰ وارو بن جیو ساری زندگی نہ متھے تے ٹوپی پاتائیں نہ پیرن میں جوتا پاتائیں چا
چوت ان کدر اللہ جی دوستی ملی ہے اللہ دا سلام ملا ان جی ایہائی حالت ہوئی ہے ان کرے چوند ہو ہنے جائیں حال میں یار جی یاری ملی ہے جائیں حال میں پنج پری جو پیار ملو ساگے حال میں یار سا ملاقات تھی دی جو دوستی ملی تے پیرے اگھاڑو ہوئیوں متھے اگھاڑو ہوئیوں ہنے زندگی ساری پیرے اگھاڑو متھے اگھاڑو گستو ان جے کہنے کہ بسر حافی چے بوا حافی جی عربی میں مانا ہے پیرے اگھاڑو سجی زندگی پیرے اگھاڑو گھم دو ہو جوتا نہ پائیں دو ہو پر اللہ بھی بسر کے ایرو قبول کیو ایرو قبول کیو ایرو قبول کیو کلمے وارا کتابن میں ایندو وا اللہ بغداد جے ٹھورن کے حکم دے چھڈو بغداد جے جانورن کے حکم دے چھڈو او بغداد جا گھوڑو گدو جانورو رستے میں پیشاب نہ کجو رستے میں چھونا نہ لائے جو رستو خراب نہ کجو جو مجھو بشر حافی پیرے اگھاڑو گھمندو مجھو بشر حافی پیرے اگھاڑو گھمندو بغداد جا دھو رہو بغداد جی گھٹن کے پاک رکھ جو ابا یہ قرآن پاک جی صرف بسم اللہ جو قدر کہیں بسر ادب کہیں عزت کہیں کیڑو رنگ جی ویو ادا کیڑو رنگ جی ویو مجا عزیزو ماں تھے انا ادب میں ویٹھوا تا کچھڑو ویہارن جے لائے سمجھایا پیو انا من جو موضوع پتے رہیا لا پر مہمان گرامی الحمدللہ کافی سارا آیا لا ہن ما تہ جے علاقے جو ساتھی آیا دوست آیا انشاءاللہ العزیز کہیں بے موقع سواری تفصیلی بیان کبو جے کما آیت پڑھی ما مختصر ان جو متعلق عرض کیا تھو مجا عزیزو ما کھوڑ جان تے یہ گال سمجھائی ہے جائیں تھا میں کھیر رکھبوا ان تھا کے دھوئی صاف کبوا یہ ہے نا با جائیں تھا میں تا کھیر وجھندو ان تھا کے اگ میں دھوئی بو اگے تے کراڑی ہوندی ہوں پو ان کے ٹارن جی موئی بھنی کرے ان کے مانجی دی ہوں صاف کندی ہوں ادی چھو تے کھیر کھری نہ ونی یہ نا با جے کڑے میرے تھا میں کھیر رکھبو تو او کھیر کھری ویندو او کھیر خراب تھی ویندو تھاں کے دھوئی مانجے صاف کرے پون میں کھیر رکھبو یہ نا با تو عزیزو تاں جہیں دل جے تھا میں کلمے کے رکھوا ایمان جڑی پاک سے رکھیا تاں جہیں دل جے تھا میں ہن مٹھڑے قرآن پاک جو فیض رکھندو پون دل جے تھا کے بھی دھوئی جے نا با ان تھا کے بھی صاف کجے نا جے کڑے یہ دل جو تھام دھوتل نہ ہوندو تے میٹھا جے کڑے میرے تھام میں کھیر وچ بو تے پو کھیر کھری ویندو جے کڑے دل جے میرے تھام میں ایمان ائے قران رکھندو تے پو قران جو فیض بھی نصیب نہ تھیندو اج سجو نی درس ہلندو تا قران پاک حدیث پاک خوب بدھندو ان کے سب کا پہرا پنجے دل جے تھام کے دھوئی ویو پانچ دل جے تھام کے دھوئی صاف کرو دل صاف کیے تھی دیا گناہ جے کرے دل خراب تھی پوندیا گناہ کرن جے کرے دل خراب تھی پوندیا ان دل جے تھام کے دھوئنو آ نبی سے فرمایو جے کو ٹرے بھیرا ہی لفظ پڑھے مطا کے پڑھی بدھایا تو پو ان جا تون جو سمندر جے جھگ جدا گناہ جن اللہ معاف کرے چھنی دو آ جے کو ٹرے بھرا پڑے تا ما سام بکد پڑو استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم اب تا پئی پڑھا چلا بدھو تا ہی پڑھو نا جو کو پڑھن دو انہی کے یو ثواب بدھن والے کے نا جو کو پڑھن دو پڑھو استغفر اللہ الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو
الحي القيوم يار ضرورت پنجا گناہ معاف کرایو پنج اللہ کے راضی کرے وٹھو او منجا دوست ودا ودا گناہ تھی وا وڈو وڈو غلط تھی ویو خبر نہ ہے ان زندگی کاتھے کاتھے دھکا کھادا ہوندا خبر نہ ہے مجھے اعمال نامے میں کتنو برائیو لکھ دی وی ہوندو کائی خبر نہ ہے مجھے اعمال نامے میں کتنو کاریو کاریو غلطیوں لکھل ہوندو مجھے زبان بھی بدکار مجھو اکھ بھی گناہگار مجھو جسم بھی خطا کار مجھا اعمال بھی سیاکار ضرورت پنجے رب کا پنجے گناہ جی معافی گھراؤں ہے پنجے اللہ کا پنجے گناہ جی معافی گھراؤں ہے او اساں جا کریم او اساں جا مہربان بادشاہ جرم مارا در گزار ما گناہگار متو آمرزگار او بادشاہ مجھے خطا ان کے نند سجا مجھے غلط ان کے نند سجا مجھے گناہ ان کے نند سجا او مجھا اللہ پنج روز ور رسول جے صدقے مجھے پہ بنتے پر دو رکھ جا او کریم ڈاڑھو کریم ان کا معافی گھرو پانچ گناہ دی معافی گھرو ما ہکڑو واقعو عرض کرے انشاءاللہ ختم کندو حضرت حسن بصری جو ای واقع ان بزرگ جے زمانے جو ایو بزرگ وڈو عالم ہوئیو قرآن ای حدیث پاک جو درس دیندو ہو قرآن پڑھائیندو ہو وہ مرد ای عورتوں ہزارن میں پڑھندا نہیں وٹ ہزارن میں مرد ای عورتوں قرآن ای حدیث پاک پڑھندا ہویا ہکڑی مائی ہوئی نوجوان عورت اوہ بن وٹ حدیث پڑھندی ہوئی ان جو مرس وڈو تاجر ہوئیو واپاری ہوئیو کاروباری مانو ہوئیو وڈی تجارت ان جی ہوئی اللہ جی قدرت مائی کے پیٹ میں بار ہوئیو نوجوان واپاری وفات کرے ان جو مرس مائی جو وفات کرے ویو کو جب مہینن کھان بعد میں نوجوان پٹڑو پیدا تھیو انہی کے پٹڑو جائیو امر دل میں سوچیں دیا جکڑے ماں نکاح کیاں شادی کیاں انجا مکھے جوانی آموں جی بھرپور جوانی آموں کے پیروں بارا پیسو بھی جام آمال بھی کھوڑویو دولت بھی جام ہوئی نکاح جا رشتہ بھی اچن پیا پیغام بھی اچن پیا لیکن ایک سال پریزگار اتر عورت سوچیں دیا مجھے ہکڑو بارا مجھے بار جو ابو بھی وفات کرے ویو ان کے بیو کو بھا بھی کونے کو ان کے بی کا بھین بھی کونے کا علائے مجھے بار کے کوئی سنبھالے علائے نہ سنبھالے ان جو بھا بھی کونے ابو بھی کونے بھین بھی کونے کا ماں بھی نکاح کرے ونیا مجھو یتیم متا دھکن میں اچے متا پریشانن میں اچے وہاں ایک سال عورت سوچیں دیا ماں پنجی زندگی پنجے بار سان گزارین دم ماں پنجو وقت پنجے بار سان گزارین دم اللہ کرے کدے تا وڈو تھی دو کدے تا مجھو بار جوانی کے پوچن دو کدے تا مجھو بار اللہ کرے پنجے جوانی کے پوچن دو پنجے بار کے قرآن پڑھائیں دم پنجے بار کے علم پڑھائیں دم پنجے بار کے حدیث پڑھائیں دم مانجو پرچڑو عالم تھی دو وقت جو ولی تھی دو کو دین دو انشاءاللہ عمر جا تھک لاہی دو اللہ جی قدرت بار کچھ وڈو تھو گھومن پھرن جڑو تھو ابا خراب ماحول میں ہلے ویو گندے ماحول میں ہلے ویو گندن لوفر لوسی چھورن جے وار چڑھی ویو کے کے اڑا چھورا بھی تھیندا تھا اج کل جو ماحول اللہ خراب کرے ڈاڈو گندو آدا پنجے بچڑن تے نظر رکھو پنجے نوجوانن بچڑن تے نظر رکھو ان کے گندے لوسی چھورن کا بچایو ہے جکا رولو رولو چھورا ہے نا سدو دی ہوٹلن تے ہن ڈرامے تے ہن فلم تے ہن ٹی وی تے ان نبھاگن رولن کا بچایو پنجے بچن کے یہ جے نبھاگا پان بے دین پنجے پی ماں جا نافرمان سدو دی لوس لوس تے ہوندا ہن تا جے بان کے بے یہ لوسی بنا چھڈین دو وری اج کل جے موبائلوں جی ویو ہیں نا موبائلوں انہاں تے چھورن جو صفا حیا شرم ہی تھوئی تھو ختم کر بہرحال نوجوان گندے ماحول میں ہلے ویو اللہ بے دینی جے ماحول میں ہلے ویو وچاڑے نشو شروع کیا آئیں جوا شروع کیا آئیں
نشائي اي جواري بن جي ويو امار سمجھا اندي يا پوٹ سيانو تي ان گند ماحول میں نہ ونج پوٹ پنجي زندگي خراب نہ کجائیں پوٹ پان کے خراب نہ کر او منجا بچلا ما تو میں امید بدھی کرے ما نکاح بھی کون کيو ما بھی شادی بھی کون کیا او منجا بچا مکھ ساريو تو میں امید ما تو منجو پوٹ عالم تھیندو منجو پوٹ قاری تھیندو منجو پوٹ عالم حافظ تھیندو پوٹ تو نشن جي ور چڑھي ويو امر سمجھا ايندي ڪڏھن ڪڏھن حسن بصري وٽ وٺي ايندي سائين منجي ٻار کي تا سمجھايو منجي پچڙي کي تا سمجھايو سائين تاني کي دعاون ڪيو تاني کي نصيحتون ڪيو الله اکبر اما بي سمجھائي ٿي الله جو ولي بي سمجھائي ٿو پر هدايت رب جي وس ۾ آهي ڇوڪري تي ڪو اثر ئي ڪونهي ٽڪي جو اثر ڪونهي نشو كندي كندي آخر بيمار تي پيو نشه ني جي جگر کي گاري ودو ان کي حكيمن بي جواب دنو ان کي طبيبن بي جواب دنو اما تو جي بچڙي جي بچان جي اميد ڪونه ڪا تو جو بچڙو لا علاج بنجي ويو تو جو پٽڙو لا علاج بنجي ويو اما ان کي جگر ۾ ڪينسر لڳي ويو ان جي بچڻ جي اميد ڪونه ڪا وني گھر ۾ آرام ڪرائس قلم وارا اندازو لڳ جيڪا ما پنهنجي بچڙي ۾ اميدون بڌي ويٺي ان عمر کي جڏهن طبيب ٻڌائن ٿا هن کي نشي جي ڪري جگر ڳري پيو اٿس ڪون بچندو عمر جي اندر کان ڇا نڪرندو هوندو ڇا ان ماء کان نڪرندو هوندو دوا دارو کرائے تھک جي وئي گھر ۾ اچي رکھيائي صبح شام روئي ڪي چوندي آهي پٽ مان کي تو ۾ ته وڏا آسرا هيا بچا پنهنجي زندگي بي تباه ڪري ڇڏي آهي پنهنجي دنيا بي تباه ڪري ڇڏي آهي پنهنجو دين بي تباه ڪري ڇڏيو آهي او منهنجا بچا منهنجي اميد ته پنهنجي جاءِ تي پر پنهنجا ئي ٻئي جهان ختم ڪري ڇڏي پٽ نہ دين جو رهي نہ دنيا جو رهي نہ هتا جو رهي نہ هتا جو رهي ان بچڙي کي امر سمجھائيندي ويٺي آهي آخر ان ٻار کي بي دل ۾ ڌڪ لڳو آهي سڄي زندگي نشو ڪيو اٿم سڄي زندگي بي ديني ۾ گذاري آهي هڪ ڏينهن چوندو آهي اما او منهنجا اما اما منهنجي زندگي ختم ٿيڻ واري آهي اما مان بي سمجھا ٿو مان بچندو مان ئي ڪون اما منهنجي وڌيڪ حياتي ڪون هل او منهنجي اما منهنجي به ساهه جي تند ٽٽڻ واري آهي اما مان به توکان موڪلڻ وارو آهيان مان به توکي ڇڏڻ وارو آهيان اما مون کي به معاشر سامهون آهي مون کي به قبر سامهون آهي مون کي به منڪر نڪير سامهون آهن او منهنجي اما منهنجي لاءِ ڪوشش ڪري دنيا ته وئي پر الله ڪري قبر ته ڪاٺي اما ائين ڪر حضرت حسن بصري سائين کي وٺي آ اما بھلا مان کي توبہ جا کلمات پڙهائي مان کي توبہ ڪرائي اما مان الله کي گناہ ته معاف ڪرايو وڃا منجن جو ٽائم مان عمر حضرت حسن بصري جي گھر تي ٿي ڪڙو کٽڪائي ٿي اندرا آواز آيو ڪير چئي سائين مان تان جي فلاڻي شاگرد ڄاڻي آئي ها سائين تان کي خبر آهي منهنجو ٻار ڏاڍو بيمار ٿي پيو آهي منهنجي ٻار کي حكيمن لاء علاج ڪري ڇڏيو آهي او منهنجا سائين منهنجي ٻار جي بچڻ جي اميد ختم ٿي وئي آهي هلو منهنجي گھر هلو منهنجي ٻار کي الله توبہ جي توفيق ڏني منهنجي ٻار کي توبہ جو شوق ٿيو آهي سائين مون سان گڏجي هلو منهنجي ٻار کي توبہ جا کلمات پڙهايو بزرگ جو اما مان توجي ٻار کي گھڻو ئي سمجھايو آهي ڏاڍو سمجھايو آهي توارو ڇورو ڳالهه مڃيندو ئي ڪونهي ڪو هاڻي به ڳالهه ڪون مڃيندو اما هاڻي منهنجي ننڊ جو ٽائم آهي مان پڙهائي پڙهائي ٿڪجي پوان ٿو وري مون کي پڙهائڻو آهي مون کي آرام ڪرڻ لاءِ مان ننڊ ڪيان امر مايوس ٿي ڪري موٽي آهي نوجوان جو بي پنهنجي گھر ۾ ٿي گھر جي در ۾ ٿيدا الله ڪري بزرگ اچي وڃن الله وارو اچي وڃي مون کي توبہ جا کلما پڙهائي هيئن جو دروازو کلندو آهي اڪيلي اما ظاهر ٿيندي آهي ان تي غم جا آثار آهن مايوسي جا آثار آهن بچڙو پڇا ڪندو آهي اما
اما منجا مرشد نا آيو حسن بصري نا آيو فرمائن دیا پتر پان کے ایڈو چھوٹو گندو کرے چلیو آ او منجا بچا تو کو پارے وارا بی بیزار ہر کو تو کے نشائی سمجھی کرے کو تو کا پچھن نا آيو آ کو تو سا ملن نا آيو آ کو تو سا ہمدردی کرن نا آيو آ کو پارے وارو نا آيو آ کو مٹر مات نا آيو آ او منجا بچا اللہ جو ولی بھی تو کھا بیزار تھی ویو آ پتر اللہ وارے جواب دے چھجو اللہ نوجوان کے دل میں دھک لگندو آ او منجا اللہ ما کے دو برو آیا او منجا اللہ منجو کردار کے دو برو آئے منجا آمال کے دا خراب آنے پارے وارات نفرت کن تھا مٹر مائٹ دتا نہ ہنن تھا یار دوست موکے چھدے ویا پر اللہ وارا بھی موکا بیزار تھی ویا یو نوجوان موت ائی زندگی جے قسم قسم پیو آ پنجی امن ک چوندو آ اما بلا مونجو عرض تے بدھ ماو جی جل مونجی تو تے بلا وصیت بدھ اما موکے خبر اما کون بچندم او مونجی اما بلا مونجی وصیت عمل کجا مونجی گال من جا اما ما جدے مری ونا او مونجی اما جدے مونجے قفص السری کان مونجو روح پرواز کرے ونجے مونجو ساہ پرواز کرے ونجے اما پو ہکڑی مونجی گال منجا پنجو رو لاہے کرے مونجے گچی میں بد جا مونجی گچی میں رو بدھی کرے رس بدھی کرے ماں کے گوٹ جی گھٹن میں گھل جائے ماں کے پنجے گھر جے میدان میں گھل جائے اما مکھے گھلے گھلے کرے گندو کرے مکھے پور اما تاکہ دنیا جے جوانن کے سبق ملے باقین کے سبق ملے جو کو پنجے ابے اما جی نافرمانی کندو اللہ انہیں کے یہ گندے موت مارے چلیندو اما مات مری ویندو ما پر بین کھیت سبق ملی ویندو اب اندازو لگایو جے امر جو نوجوان مرن مال پانجی ماں کے اڑی دکھائتی وصیت کرے ان اما جے دل کھا چھا نکرندو ہوندو مل روئی تھی ویٹھی تھوڑی دیر گزری نوجوان جو ساہ نکری ویو روح پرواز کرے ویو وہ امر اکیلی روئی دی ویٹھی آ نہ امر کے کوئی پرچان وارو آ نہ انہی کے کوئی گل لان وارو آ چوندیا مجا اللہ جکر مجی نیانی ہو جیا انہی کے ماں غسل کرایا ہا ماں انہی کے تر کرایا ہا ماں پنجے کلے تھے پنجی نیانی جو لاش کھنی کرے دفنایا ہا او مجا اللہ ہی تھے منجو پٹڑو وا ہیت مردا اللہ ما عورت نی کے تڑ بھی نتی دے سگا غسل بھی نتی دے سگا جنازو بھی نتی پڑی سگا او مجا اللہ مجھے بچڑے جی تو کے پارت ہو جائی انیا اما روندی ویٹھی آ باروں در کھٹ کندو آ آواز اندو آ اما دروازو کھول وا امر جلدی ٹکی ونی کر دروازو کھولین دیا ہی انجو نظر کرے اللہ اکبر حضرت حسن بیٹھو آ حسن بصری بیٹھو آ رڑ نکری ویسا مر جی داہ نکری وائی او منجا سائیں ڈانڈی دیر کئی اتھئی ہے او منجا پیر ڈانڈی دیر کئی اتھئی منجو بچڑو تا اللہ نے کے پیارو تھی سائیں اگے اچھے ہاں تھوڑو اگے اچھے ہاں منجے بچڑے کے توبان تائب کرائی ہاں حضرت جی بھی اکھن کان لڑکوان تھا گوڑا ٹرمن تھا چوندیا چوندوا اما دروازو کھول موکھے بچڑے دے وٹھی حل اما جدے ما تو کے موٹائے چھجو میں ما نندر پیری ہوں میں موکھے نندر جی وائی موکھے نندر میں اللہ جو دیدار تھے ہوا موکھے پنجے اللہ فرمایو او حسن تو مجھو کرو ولیاں تو مجھو کرو عالم بزرگاں ہدا مجھے ولی جو جنازو پیوہا ہے نا تو نندرو کردوہا ونی حسن ان نوجوان جے جنازے کے کھڑ ونی کرے انہی کے تر بھی پان کرائے انہی کے غسل بھی پان کرائے انہی کے کفن بھی پان دیارے ان جو جنازے بھی پان پیار گوٹ میں اعلان کر گوٹ وارا ہو او نوجوان کا نفرت کن وارا ہو نشائی کا نفرت کن وارا ہو کلمے وارے کا پرے بھجن وارا ہو اللہ جو اعلان جے کو بھی ان نوجوان جوان جے جنازے میں شریک تھیندو اللہ سبھن کے معافی دے چھڈیندو
اللہ اکبر اللہ نوجوان جی اڑی توبہ قبول کئی اڑی توبہ قبول کئی جو پان تے بخش دی ویو جے کو بھی ان دے جنازے میں شریک تھندو اللہ انہی کے بھی بخشے چھڈو عزیزو بوت سارو شہر سارو گوٹ ٹٹی پیو ان نوجوان جے لاش دی دفنان دے لائے منجا بھائی رہو پنج اللہ کا پنج گناہ دی معافی گرو پنج اللہ کے بخش رائے وٹھو ہی وقت آئے پنج گناہ معاف کرانیوں ما جو کچھ گلایو اللہ سے قبول فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین